السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. सल्लल्लाहु अलैका या अबा अब्दिल्लाह, सल्लल्लाहु अलैका या रहमतल्लाहिल वासिआ, सल्लल्लाहु अलैका या बाबा नजातिल उम्मा। आज जी चाहता है एक और सलाम का भी इजाफ़ा करूँ। अस्सलामु अलैका या बाबल हवाइज, अस्सलामु अलैका या राहिब आला मोहम्मद, अस्सलामु अलैका या अय्युहल मस्जून बिकार ज़ुलम फ़ी मतामीर ज़ुलम। फ़ातिमा और अली को पुरसा दो, सारी आले नबी को पुरसा दो, एक क़यामत बपा है इनके घर, आज हर काज़िमी को पुरसा दो। इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम की शहादत एक तारीख़ का वो स्याह बाब है जो कि दुश्मनान अहले बैत अलैहिमुस्सलाम ने हर वो जुल्म, हर वो तकलीफ़ जो कि अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए रवा रखी, उसके लिए लिखा जाएगा। सफ़े मातम पे तड़पती रही मग़मूम हुआ, चंद मज़दूर चले लाशे मज़लूम चला, शहर बगदाद भरा था जो मुसलमानों का, रूह कुरआन को किसी शख्स ने कंधा न दिया, सब मदीने में है वारिस यहाँ कौन आएगा, एक मुसाफिर के लिए कौन कफन लाएगा। तारीख़ का एक बहुत सख्त जुमला जो कि इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम के लिए लिखा गया कि मौला की 29 बेटियां थीं, 29 हद यानी 29 तक बेटियां लिखी गईं कि मौला की 29 बेटियां थीं, यानी कुल मिला के 38 से 39 औलादें लिखी गई हैं। औलादों के ऊपर जो जुल्म किए गए वो तो एक जानिब, उनके लिए भी एक बहुत बड़ी मजलिस चाहिए, लेकिन जिसकी एक भी बेटी हो ना, बाप के जनाजे पे ना आ सके, उम्मत हाय हाय करती है कि बेटी बाप के जनाजे पे ना आ सकी। इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम की 29 बेटियां जनाजे पे तो दूर की बात, बाप के जनाजे को खुल के रो भी ना सकी। मेरे मौला की 29 बेटियां घर में तड़पती रह गईं, बाप का जनाजा बगदाद पे पुले बगदाद पर रह गया। मेरे मौला के लिए और जुल्म एक तरफ, लेकिन मेरे मौला का जिसकी 39 औलादें हों, बनु हाशिम के चराग हों, सैयदुल अंबिया के जानशीन हो, मेरे मौला का जनाजा 4 मजदूर उठाकर पुले बगदाद पर लाकर रख के नहीं गए। तारीख लिखती है मेरे मौला का जनाजा पुले बगदाद पर मजदूर रख कर नहीं गए, बल्कि हुक्म के मुताबिक जिस तरीके से बादशाह वक्त ने हुक्म दिया था, मेरे मौला के जनाजे को रखा नहीं है बल्कि ला के पटक के गए हैं। हम कौन कौन से दर्द को रोएं आले रसूल के। उम्मत कहती है कि सारा दिन रोते हैं, सारी रात रोते हैं, सुबह रोते हैं, शाम रोते हैं, ये रोने से थकने में ही नहीं आते। हम किस तरीके से थक जाएं इस रोने से कि मेरे मौला सज्जाद 40 साल तक खून को रोए, लेकिन रो रो के कहते हैं मौला आप पर रोने का हक अदा ना कर सका। मजलूमा महरूमा की बेटी, शहीदा, मकतूला, आलिमा गैर मौलमा, पहलू पे हाथ रख के, कमर पे हाथ रख के, कभी चेहरे पे हाथ रख के, कभी सर पे हाथ रख के, कभी ताज़ियानों के मकाम देख के करबला की तरफ रुक करके कहती थी
میرے بھائی بھیا آپ پر رونے کا حق ادا نہ کر سکی۔ میرے مولا مظلوم امام کاظم علیہ السلام زندان کی تاریکیوں میں جناب سکینہ پہ کیے جانے والے ظلموں کو یاد کر کے روتے تھے۔ کبھی بازار، کبھی دربار، کبھی شام اور کبھی کوفہ، کبھی کربلا کہہ کہہ کر روتے تھے۔ میرے مولا کو اپنی تنہائی میں اپنی بھوپیوں کا غم یاد رہا کرتا تھا۔ میرے مولا امام رضا علیہ السلام محرم آنے لگتا تھا، جوتیاں اتار دیا کرتے تھے، نالائن مبارک اتار دیا کرتے تھے۔ پوچھنے والے نے کہا مولا بہت گرمی ہے، بہت ٹھنڈ ہے، مشہد کا ماحول آپ جانتے ہیں ٹھنڈا ہوتا ہے۔ کہا کہ اگر ہم مولا کے اپنے جد مظلوم کے اوپر ایک خاص حالت کو چھوڑ دیں تو جس طریقے سے امت غدیر کو بھول گئی ہے کہیں کربلا کو بھی نہ بھول جائے۔ خاص اہتمام کرتے تھے ہمارے مولا، سیاہ لباس پہننا، برہنا پا رہنا، سادہ غذائیں کھانا۔ ہاں میرے مولا امام موسیٰ کاظم علیہ السلام انہی میں سے ایک ہیں جن پر ظلم کیا گیا اور میرے مولا کو بہت ہی زیادہ کرب میں رکھا گیا۔ زنجیر رو رہی ہے، زنجیر رو رہی ہے، کاظم کی شہادت پہ تقدیر رو رہی ہے۔ سجاد اور کاظم کا صبر ذرا دیکھو، تنہا ہے ایک ایک کی ہمشیر رو رہی ہے۔ آتی ہے جب کبھی بھی آواز ہائے کاظم، لگتا ہے کہیں مادر شبیر رو رہی ہے جس کی لاش پر نہ کوئی بھی رونے والا، وہاں زہرا اور زینب دلگیر رو رہی ہے۔ کیا قید میں بچا تھا جو زہر دے کے مارا؟ کیا قید میں بچا تھا جو زہر دے کے مارا؟ اب تک انیس تیری تحریر رو رہی ہے۔ میرے مولا کو اتنے ظلم کے باوجود جہاں پہ میرے مولا کے جسم کا گوشت زندان کی تاریکی کھا گئی، جو بچا تھا ہڈیوں کو زندان کی کچھ نیزے کی انیاں کھا گئی، کچھ تازیانے کھا گئے۔ جب بھی میرے مولا کو تھوڑا سا آرام میں دیکھتے تھے، میرے مولا کا آرام کیا تھا زندان کے اندر؟ میرے مولا کا آرام یہی ہوا کرتا تھا، خداوند متعال کی عبادت میں واہو ہو جاتے تھے۔ کبھی شکر کرتے تھے کہ اے اللہ تو نے مجھے ایسی تنہائی عنایت فرمائی کہ میں تیرا ذکر کر سکتا ہوں، اے اللہ تیرا شکر۔ جب بھی وہ شکر دیکھتے، نیزے انیوں کا ظلم ایک طرف، جب بھی دیکھتے تھے میرے مولا شکر کر رہے ہیں، میرے مولا کے اوپر تازیانوں کی بوچھاڑ کر دیا کرتے تھے۔ میرے مولا کے اوپر ایک ایک رنگ رنگ کا ظلم کیا گیا، ذہنی ظلم کیا گیا، جسمانی ظلم کیا گیا۔ جب دیکھتے تھے میرے مولا آرام میں ہیں تو میرے مولا کو طرح طرح کی تکالیف دی جاتی تھی، تکلیفوں کی کوئی حد نہ تھی۔ ایک دن آیا کہ میرے مولا کو زہر دے دیا گیا۔ میرے مولا کے جسم نے 3 رنگ بدلے ہیں۔ پہلے میرے مولا کا جسم سرخ ہو گیا ہے، پھر زرد ہو گیا ہے، پھر میرے مولا کا جسم سفید ہو گیا ہے۔ شاید نور علی نور ہے۔ اسی وجہ سے بغداد کے پل پہ شہ معراج کی جاں ہے، چہرے سے کبھی ظلم کی تحریر عیاں ہے، قیدی کے جنازے پہ پرندوں کی فغاں ہے، زہرا کے گھرانے پہ قیامت کا سما ہے۔ کیا یہ مقام تھا شہ علی مقام کا؟ مزدور لا رہے تھے جنازہ امام کا، مزدور لا رہے تھے جنازہ امام کا۔ الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون۔ اللہم عجل ولی